بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان البذاذۃ من الایمان. اللہ جی حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا سادو کپڑوں پیرنو ایمان میں سی آئے. رواہ سنن ابی داود. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمان ہے کہ اللہ کے بدے جگائے تھی ودارے پسندیدہ مسجدوں آئین نے بدے تھی ودارے ناپسند بازار آئین. رواہ صحیح مسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ جے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمان مبارک آئے کہ منجی امت میں منجی امت لائے بدے تھی ودار مہربان ابو بکر آئین. رواہ سنن ابن ماجہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ جے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمان آئے جن قوم میں ابو بکر موجود ہوں تو انہیں لائے ٹھیک نے کہ بیو کوئی انہیں جی امامت کرے. رواہ جامع ترمذی. عزیزان گرامی، بکھرے موتی کے چینل کو سبسکرائب کریں اور اسے لائک کریں اور اپنے دوست احباب سے شیئر کریں. جزاک اللہ خیرا.